اللہ الرحمن الرحیم آج ڈی پی او صاحب ابتہباد نے ایک بڑا اچھا قدم لیا ہے اور آئی جی صاحب کی انسٹرکشنز کے مطابق ایک ابابیل سکواڈ کا ہم نے افتتاح کیا ہے یہ ابابیل سکواڈ اسی پیٹرن پہ بنائی گئی ہے جیسے کہ پنجاب میں ڈالفن فورس ہے اور پشاور میں آئی جی صاحب نے نئی فورس ابابیل کے نام سے ریز کی تھی تو اسی کا ایک پارٹ ہے یہ فی الحال ہم نے ایک چھوٹی ٹیم سے ابتدا کی ہے اور انشاءاللہ جیسی ہمیں اور ریسورسز ملتے ہیں اور مین پاور ملتی ہے تو ہم اس کو مزید ایکسپینڈ بھی کریں گے فی الحال شہر کے جو مین تھانے ہیں ان میں ان کو تقسیم کیا گیا اور انہی بیٹس میں یہ کام کریں گے ان کو کمیونیکیشن اکوپمنٹ بھی دیا گیا ہے ویپنز بھی ان کے پاس ہیں موٹر سائیکلیں ان کو نئی دی گئی ہوئی ہیں اور کوشش ہماری یہ ہے کہ ان کے ذریعے اسٹریٹ کرائم کو ہم فائٹ کر سکیں